अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से और आफियत से होंगे और अल्लाह करे कि आगे भी आफियत से और खैरियत से रहें। दोस्तों, बैरिकेड में छोटी सी बात मैं कर दूं कि जहां मैं वीडियो शूट कर रहा हूं ये रोड के किनारे ही मेरा घर है और रोड में जो गाड़ियां चलती है उनकी आवाज़ें हल्की आती है, उसके लिए मैं माजरत खा हूँ। तो दोस्तों, मैं अब आगे की बात मैं करूँ तो इस वक्त मेरे सामने हयातुस सहाबा हमारे लैपटॉप में खुली हुई है और हयातुस सहाबा के मुतालिक में और कुछ बातें मैं इरशाद फरमाने वाला हूँ और बहुत ही खूबसूरत नसीहत आने वाली है हम सब के सामने और बहुत ही जामे, और इस पर अगर अमल पर खरे उतर जाने पर उम्मीद है कि अल्लाह जल्ल जलालहू हम सब को माफ़ फरमा देंगे और इन नसीहतों की अमल करने की बदौलत इन नसीहतों के ऊपर तो उम्मीद है कि हम सब जन्नत के हकदार बन जाएंगे। तो हम शुरू करते हैं ये नसीहत, और ये नसीहत पूछने वाले, ये नसीहत जो है जो पूछ रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कौन है वो? जो कि बहुत ही प्यारे सहाबी हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये क्या पूछने, या रसूलुल्लाह सी यानी वसीयत, मुझे आप कुछ वसीयत फरमा दें ताकि मैं उस पर कुछ अमल कर सकूं। ये कौन फरमा रहे हैं? अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो सुनिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वसीयत फरमाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो मैं अल्लाह से डरने की वसीयत करता हूँ क्योंकि ये तमाम कामों की जड़ है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह कुछ और फरमा दें। आपने फरमाया, तिलावत कलाम और अल्लाह के ज़िक्र पाबंदी से करो क्योंकि ये ज़मीन तुम्हारे लिए नूर है और आसमान तुम्हारे लिए ज़खीरा है। और मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह कुछ और फरमा दें। आपने फरमाया, ज़्यादा हंसने से बचो क्योंकि उससे दिल मुर्दा हो जाता है और चेहरे का नूर जाता रहता है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ और फरमा दें। आपने फरमाया, जिहाद को लाजिम पकड़ लो क्योंकि यही मेरी उम्मत की रहबानियत है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह कुछ और फरमा दे। आपने फरमाया, ज़्यादा देर खामोश रहा करो क्योंकि उससे शैतान दफ़ा हो जाता है, उससे तुम्हें दीन के कामों में मदद मिलेगी। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मुझे कुछ और फरमा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिस्कीनों से मोहब्बत रखो। तो मैं एक बात और अर्ज़ कर दूं कि मिस्कीन का जो लफ्ज़ आया है, मिस्कीन चाहे वो गैर कौम का हो, चाहे वो मुस्लिम का हो, किसी भी मज़हब का मिस्कीन हो, उसके साथ उठना बैठना वैसा ही बर्ताव करे जैसा कि इस्लाम के मानने वाले मिस्कीन होते हैं। तो मिस्कीन कहा जाता है जिससे कि यतीम हो, माँ बाप ना हो, उसके साथ बर्ताव ना हो, या फिर उनके देखभाल करने वाला कोई ना हो। हाँ, ऐसे लोगों को मिस्कीन कहा जाता है। तो मिस्कीनों से मोहब्बत रखो और इनके साथ उठना बैठना करो। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह कुछ और फरमा दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनियावी माल और दौलत और साजो सामान हमेशा अपने से नीचे वाले को देखा करो। मतलब ये है कि यहाँ पे जो बातें आई है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने से नीचे वाले को दर्जे को देखा करो, यानी कि दुनिया के मालो नमोद जो लोग बड़े बड़े रईस लोग हैं, जो बड़े बड़े ऊंचे ओहदे के लोग हैं, तो ऐसे लोगों को ना देखें बल्कि ऐसे लोगों को देखें। मिसाल के तौर पर अगर आपके पाँव में चप्पल है तो ऐसे बच्चे को देखें, ऐसे नौजवान को देखें, ऐसे बूढ़े को देखें जिनके पाँव में चप्पलें भी नसीब नहीं होती है, खाने के लिए एक वक्त का होता है तो दूसरा वक्त नसीब नहीं होती है। तो ऐसे लोगों को देखने के बारे में हुक्म दिया किसको? अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, कि अपने से नीचे लोगों को देखो। अगर इल्म के लिहाज से देखा जाए तो इल्म के लिहाज से अपने से बड़ों के लोगों को देखा जाए, क्योंकि अगर कोई आलिम दीन अच्छे हैं या नेक है तो आप ये गुमान कर सकते हैं, आप ये गुमान या ख्याल कर सकते हैं, रख सकते हैं कि काश मैं भी एक आलिम होता, काश मैं भी एक अच्छे अमल पे खड़ा हो जाता जैसे ये बंदा हुआ है, काश मैं भी ऐसे नमाजी बन जाता जैसे ये बंदा है, काश मैं भी ऐसे जन्नती वाला काम करने वाला वो बन जाता, काश ऐसा, यानी कि
آخرت کے لحاظ سے آپ اونچے درجے کو لوگوں کو دیکھیں اور دنیا کے لحاظ سے نیچے کے درجے کو لوگوں کو دیکھیں. یہی اصل بات ہے اور یہی اصل حدیث ہے اور یہ حدیث کا خلاصہ یہی ہے. تو پھر کیا کرو, اوپر والے کو مت دیکھا کرو, کیونکہ اس طرح کرنے سے تم کو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو حقیر سمجھو گے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کچھ اور فرما دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حق بات کہو چاہے وہ کڑوی ہی کیوں نہ ہو. مثلاً اگر آپ کے پاس کوئی ایسی بات آئی ہے یا اگر وہ باتیں کڑوی ہی کیوں نہ ہو, یعنی کہ لوگوں کو بلکہ ہی وہ اس باتوں سے تکلیف ہی کیوں نہ پہنچے. کڑوی کا مطلب کیا ہے کہ اگر وہ باتوں میں اگر دم ہے, سچائی ہے, ایمانداری ہے, امانت داری ہے, وہ باتیں چاہے ٹھوس ہو, اگر بات ٹھوس ہے, مضبوط ہے, پائیدار ہے اور باتوں میں جان ہے, سچائی ہے, ایمانداری ہے, تو بات آپ جو ہے ان کو کہیں, چاہے بات وہ ان کے دلوں کو ٹھوس ہی کیوں نہ پہنچائے, کیونکہ بات سچائی کی ہے, بات ایمانداری کی ہے. تو اس حدیث سے خلاصہ یہی ہے دوستو. پھر نہ ہو. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اور فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہیں اپنے عیب معلوم ہے تو دوسروں کے عیب دیکھنے سے رک جاؤ. یعنی کہ جو عیب آپ کے اندر ہے, آپ کو معلوم ہے یہ عیب ہمارے اندر پائی جاتی ہے, یہ عیب ہمارے اندر بخوبی ہے, تو کیا کریں کہ ہم دوسروں کے عیب کو دیکھنے سے رک جائیں, کیونکہ وہ عیب ہمارے اندر خود موجود ہے. اسی لیے اپنے عیب کو دیکھیں کہ میرے اندر کیا کیا عیب ہے, دوسروں کو عیب کو دیکھنے سے پہلے. اور جو برے کام تم خود کرتے ہو ان کی وجہ سے دوسروں پر ناراض مت ہو. یعنی جو کام آپ خود کرتے ہیں, جو کام ہم خود کرتے ہیں, دوسروں کو دیکھ کر یہ نہیں کہ یار وہ آدمی شراب پیتا ہے, وہ آدمی زنا کرتا ہے, اگر وہ کام میں اگر آپ بھی اگر مبتلا ہیں اور ایسی غلطیوں میں, ایسے غلط فہمیوں میں, اگر آپ کو اس دوسرے اگر کوئی کر رہا ہے, آپ کو برا لگ رہا ہے, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے آپ کے دل میں تکلیف, کیونکہ اس گناہ میں, اس وبا میں آپ بھی مبتلا ہیں. اس لیے دوستو ایسی چیزوں سے پرہیز کرنے کی بہت ہی ضروری ہے. تمہیں عیب لگانے کے لیے بات کافی ہے کہ تم اپنے عیب کو تو جانتے نہیں اور دوسروں میں عیب تلاش کر رہے ہو, اور جن حرکتوں کو خود کرتے ہو ان کی وجہ سے دوسروں پر ناراض ہوتے ہو. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مار کر فرمایا. کس کے سینے پر ہاتھ مارا میرے دوستو؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کے سینے کے اوپر ہاتھ مار کر فرمایا اے ابو ذر, حسن تدبیر کے برابر کوئی عقل مند نہیں, اور ناجائز مشتبہ اور نامناسب کاموں سے رکنے کے برابر کوئی تقوی نہیں, اور حسن اخلاق جیسی کوئی خاندانی شرافت نہیں. تو یہ تھی ساری باتیں, یہ ساری نصیحتیں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیے. کس نے کیے؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر کو یہ ساری نصیحت کو بتلایا. یہ ساری باتیں جو یاد کرنے کی ہے ہمیں اور آپ پر, یہ جتنی باتیں جو کہی گئی ہے, اگر یقیناً خدا کی قسم یہ باتوں پر عمل کر لیا جائے تو دنیا اور آخرت کی کامیابی دنیا میں اللہ دکھا دے گا کہ یہ فلاں شخص کامیاب ہے, یہ فلاں شخص کامیاب ہے, وہ فلاں شخص ناکام ہے, وہ فلاں شخص ناکام ہے. یہ کب دکھلائے گا؟ جب ہم عمل پر کھڑے ہوں گے, خود کھڑے ہوں گے, دوسروں کو بھی عمل کرنے کی اس سے ترغیب دیں گے, اور اس سے آنے والے جو لوگ ہیں ہمارے ارد گرد جو بیٹھنے والے ہیں, ایسی نصیحت کو یاد کر کے ہم دوسروں تک پہنچائیں گے, لوگوں کو اس بات کی دعوت دیں گے. امید ہے کہ ہمارے اندر بھی اترے گی وہ باتیں, ہمارے بھی ذہن کو کشادہ اللہ کرے گا, سامنے والوں کو بھی اس کا فائدہ ہوگا, ہمیں بھی نظر آئے گا اس کا فائدہ, سامنے والوں کا بھی فائدہ ہمیں نظر آئے گا. اس لیے میں یہی کہتا ہوں کہ بھائی اچھے اعمال جہاں تک ممکن ہو کرنے کی کوشش کرے. یہ جتنی باتیں ابھی آپ کے سامنے حیات الصحابہ سے میں نے ابھی پڑھ کے جو سنایا, یہ ساری باتیں بہت ہی قابل اور جامع ہیں, اور اس لیے کہ اس پر عمل کرنے کی ضروری ہے. میں اور کسی ویڈیو کے ساتھ ملتا ہوں, کسی اور چیپٹر کے ساتھ, کسی اور مرحلے کے ساتھ, کسی اور صحابی کے ساتھ, کسی اور صحابیات کے ساتھ, اور اسی طرح سے آپ کو میں انشاءاللہ
صحابہ کے واقعات کو جو میں لاتا رہوں گا، جو کہ بہت ہی جامع، اور ایسے صحابی کو میں آپ کو سامنے لاؤں گا، ایسے صحابی کے نام آپ لوگوں کو میں اس کے واقعات کو سناؤں گا۔ شاید آپ نے کبھی ایسے صحابی کے واقعات یا نام وغیرہ نہ سنا ہو۔ میرے خیال سے میں ایسے لوگوں کے نام، ایسے کارنامے، جو بڑے بڑے کارنامے کیے تھے، صحابی بڑے بڑے بہادری دکھلائے تھے، جو ہمارے آپ کے علم میں شاید نہ ہو۔ اسی لیے میں کتابی حوالے سے میں کوشش کرتا ہوں کہ مکمل بات کرنے کی، تب تک آپ جو بھی بات ابھی پڑھی گئی ہے، اللہ کرے ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اب میں اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں، پھر اور کسی ویڈیو کے ساتھ ملتا ہوں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔